مسلم شریف کی حدیث مبارکہ حضرت عمر فرماتے ہیں ہم ایک مرتبہ حضور کے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے, اتنے میں ایک شخص آ گیا, اس کے سفید کپڑے ہیں, اس کے کالے بال ہیں, ہم میں سے کوئی بھی اس کو جانتا نہیں ہے. وہ آیا فاسنت رکبتے ہی الا رکبتے ہی, اس نے اپنے گھٹنوں کو حضور کے گھٹنوں کے ساتھ مس کر لیا. پھر کیا کیا, وہ ودا کفے ہی الا فخذے ہی, اس نے اپنی ہاتھ کو حضور کی رانوں پر رکھ لیا. اور پھر فرمایا یا رسول اللہ مجھے بتائیے اسلام کیا ہے. میرے آقا کریم نے فرمایا اسلام یہ ہے کہ تو گواہی دے اللہ ایک ہے, اس کے سوا کوئی بھی عبادت کے لائق نہیں ہے, اور محمد رسول اللہ اللہ کے رسول ہیں, یہ گواہی دینی ہے. اس نے کہا کالا صدقتا, اس نے کہا آپ نے سچ فرمایا ہے. صحابہ فرماتے ہیں ہمیں بڑا تعجب ہوا, خود ہی سوال کر رہا ہے, خود ہی تصدیق بھی کر رہا ہے, یہ بندہ کیسا ہے. اس نے پھر سوال کیا کالا انل ایمانی اخبرنی عن الایمانی, مجھے بتائیے ایمان کیا ہے. میرے آقا کریم نے فرمایا یہ کہ تو ایمان لا اللہ پر, کتابوں پر, رسولوں پر, ملائکہ پر, قدر خیر اور شر پر تو ایمان. یا رسول اللہ مجھے خبر دیجئے کہ احسان کیا ہے. میرے آقا کریم نے فرمایا ان تعبد اللہ کانک تراہ فان لم تکن تراہ. میرے آقا کریم نے فرمایا جب تو اللہ کی عبادت کرے اس انداز سے کرے گویا کہ تو اسے دیکھ رہا ہے, اگر تو ایسا نہیں کر سکتا فَإِن لَمْ تَكُنْ تَرَاهُ گویا کہ وہ تجھے دیکھ رہا ہے. بولو بولو سبحان اللہ, وہ تجھے دیکھ رہا ہے. اس نے کہا آپ نے سچ کہا ہے. اس کے بعد اس نے پوچھا یا رسول اللہ مجھے خبر دیجئے کہ قیامت کیا ہے. آقا کریم نے فرمایا جو یہ جانتا ہے وہ اس کے بارے میں بہتر بتا سکتا ہے. پھر اس کے بعد اس نے کہا مجھے قیامت کی نشانیاں بتائیے. میرے آقا کریم نے فرمایا لونڈیاں بچے جنیں گی, لوگ بڑی بڑی عمارتیں بنائیں گے, یتطاولون فی البنیان, وہ ان عمارتوں میں رہنے کو اپنا فخر محسوس کریں گے. آج بھی لوگ فخر محسوس کرتے ہیں بڑی بڑی عمارتوں میں رہنے کو, وہ بھی فخر محسوس کریں گے. کہا یہ کون ہے, پھر وہ چلا گیا. سمن تلق فلبست ملین, پھر وہ چلا گیا. میرے آقا کریم فرماتے ہیں پھر وہ چلا گیا. حضرت عمر فرماتے ہیں ہم نے انہیں ڈھونڈا وہ کہیں نہ ملے. پھر آقا کریم نے فرمایا یا عمر اتدری من سائلی, اے عمر کیا تم جانتے ہو یہ سائل کون تھا. آقا کریم کے غلام حضرت عمر کا عقیدہ دیکھیے, فرماتے ہیں اللہ ورسولہ عالم, اللہ اور اللہ کا رسول بہتر جانتے ہیں. فقالا فإنہ جبریلا, اے عمر یہ جو آیا تھا کوئی اور نہیں بلکہ جبریل امین آئے تھے. اتاکم یعلمکم دینکم, تمہیں تمہارا دین سکھانے آئے تھے. جو دین سکھانے آتا ہے وہ اللہ کا بھی محبوب ہوتا ہے, رسول کریم کا بھی محبوب.